بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد، اللہ رب العزت نے انسان پر جو عنایات اور مہربانیاں فرمائی ہیں اور انسان کو جن نعمتوں سے اور نوازشوں سے نوازا ہے، ان میں سب سے عظیم الشان چیز انسان کو اللہ کی جانب سے عطا کردہ ایمان ہے۔ دنیا میں وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں خدا وحدہ لا شریک کی ذات پر، جناب خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، تو دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔ اس کے برخلاف دنیا میں کئی لوگ ایسے ہیں جو ہدایت کو چھوڑ کر گمراہی کی طرف، جو نور کو چھوڑ کر اندھیروں کی طرف سفر کرنے میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ تب العزت نے قرآن کریم میں عجیب ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون۔ اللہ رب العزت اس آیت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے دوست ہیں اور انہیں گمراہی کے اندھیروں سے ہدایت کی روشنی کی طرف لے جاتے ہیں۔ اس کے برخلاف دنیا میں ایک ایسا طبقہ موجود ہے جو کفار کا ہے اور ان کا دوست شیطان ہے، وہ انہیں ہدایت کی روشنی سے نکال کر گمراہی کے کھٹا ٹوپ اندھیروں کی طرف لے جاتا ہے۔ میں اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ عرض کرتا چلوں کہ اسی سفر کو جاری رکھنے والے ان خوش نصیبوں میں جو کہ گمراہی سے نکل کر ہدایت کی روشنی کی طرف آتے ہیں، ہمارے بھائی جناب بھائی شمس الدین صاحب ہمارے ہاتھ تشریف فرما ہیں۔ آپ قادیانیت کو چھوڑ کر اور قادیانیت کے کفریہ اور ان کے رذیل عقائد سے تائب ہو کر اسلام کی روشنی کی طرف آ چکے ہیں۔ میں آپ کو مرکز اہل سنت والجماعت اور احناف میڈیا سروس کے اسٹوڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ بھائی کا بجائے اس کے کہ میں اپنی زبان سے تعارف کراؤں، مناسب سمجھوں گا کہ میں بھائی کی خدمت میں عرض کروں کہ اپنی زبان سے اپنا تعارف فرمائیں۔ آپ احناف میڈیا سروس میں تشریف لائے ہیں، آپ فرمائیے کہ آپ کا تعارف کیا ہے اور آپ کہاں پیدا ہوئے اور آپ کی تعلیم کیا ہے اور قادیانیت کے ماحول میں آپ کس طرح پلے اور بڑھے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے اپنے ہاں بلایا۔ قادیانیت مجھے اصل میں وراثت میں ملی، میرے والد صاحب قادیانی تھے، میرے دادا جی قادیانی، میرے پردادا قادیانی، تو میری پیدائش بھی ایک قادیانی گھرانے میں ہوئی۔ اور یہ قادیانی گھرانہ وہ نہیں ہے کہ عام قادیانی ہے، میں یہاں ایک تھوڑی سی بات کی وضاحت کرتا چلوں کہ قادیانیوں کا جو اس وقت موجودہ لیڈر ہے مرزا مسرور احمد، وہ اور میرے والد صاحب رضائی بھائی ہیں آپس میں۔ میرے والد صاحب نے اور مرزا مسرور صاحب نے ایک ہی والدہ کا دودھ پیا ہوا ہے، تو اس لحاظ سے وہ میرے رضائی چچو ہیں، میں ان کا رضائی بھتیجا ہوں۔ تو میری ساری تعلیم، میرا بچپن اور تقریباً 35 سال کا عرصہ چناب نگر کو آپ جانتے ہیں سابقہ ربوا ہے، یہاں گزرا ہے۔ یہیں پہ میں نے قادیانیت کی بھی تعلیم حاصل کی، یہیں پہ میں نے اپنی دنیاوی تعلیم بھی حاصل کی۔ اس کے بعد میری مختلف لوگوں سے ملاقاتیں ہونی شروع ہوئی اور میں نے کوشش کی کہ میں مسلمانوں کو قادیانی کی طرف لے کے آؤں۔ تو اس کوشش میں جاری تھی کہ میری ایک بندے سے ملاقات ہوئی، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، انہوں نے مجھے اسلام کی دعوت دی، میں نے ان کو قادیانیت کی دعوت دی۔ تو ہوا یوں کہ آپ کو پتہ ہے قادیانیت وراثت میں ملی اور قادیانیت کے بارے میں مجھے سارا علم تھا۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی، جسے اس وقت جب میں قادیانی تھا تو ہم اسے اللہ کا نبی اور رسول بھی مانتے تھے، تو اس نے اپنی کتاب میں قسم کھا کر یہ کہا ہے کہ حق کی قسم عیسیٰ ابن مریم فوت ہو گئے، اور ہم اس کی بات پہ دل و جان سے ایمان لاتے تھے کہ کیونکہ یہ اللہ کا نبی ہے اور نبی کے بھی جھوٹ نہیں بولتے۔ تو جب میں نے ان دوستوں سے یہ بات کی تو انہوں نے مجھے صحیح بخاری پڑھنے کے لیے دی،
کہ آپ یہ پڑھیں. اور میں یہاں ایک بات وضاحت کرتا چلوں کہ بہت کم قادیانی ایسے ہیں جن کے گھر میں حدیثوں کی کتابیں ہیں, ورنہ وہ حدیثوں سے بے خبر ہیں, وہ نہیں پڑھتے. تو جب میں نے صحیح بخاری کا مطالعہ شروع کیا تو جلد نمبر 2 میں میں نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ پڑھی. آپ فرماتے ہیں, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد رسول اللہ کی جان ہے کہ ضرور تم میں عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے. اب مفتی صاحب, اگر آپ یہ قسم صحیح بخاری سے پڑھیں تو آپ تو اس بات پہ یقین لے کے آئیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, مگر میری پوزیشن یہ تھی کہ مجھے مرزے کی قسم بھی یاد تھی کہ اس نے بھی یہ کہا ہوا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں. تو میں نے کہا یا اللہ, عجیب ماجرا ہے کہ ایک جسے ہم نبی مان رہے ہیں وہ کہتا ہے وفات پا گئے ہیں, اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم کھا کر کہہ رہے ہیں کہ وہ آئیں گے. تو بس ہدایت کا وقت لکھا تھا, اسی حدیث مبارکہ پہ, اللہ کے نبی کی قسم پہ میں نے اعتبار کرتے ہوئے قادیانیت ترک کر دی اور غلامی مصطفیٰ دل و جان سے قبول کر لی. تو یہ تو تھا میرا اسلام لانے کا واقعہ, مگر اس کے بعد میری لاہور میں قاری محمد رفیق صاحب ہیں, انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ والے رابطہ سیکٹری ہیں, ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ جتنا عرصہ قادیانیت میں رہے, لوگوں کو کوشش کی قادیانی بنانے کی, اب یہی کوشش اسلام کی طرف سے آپ قادیانیوں کو کریں. تو الحمدللہ میں یہاں یہ بات آپ کو بتاتا چلوں کہ اسی سال اپریل میں میں آزاد کشمیر چلا گیا. تو جب وہاں گیا تو مجھے پتہ چلا کہ وہاں پہ قادیانیوں کا آپس میں کچھ اختلاف ہوا. جب میں نے ان سے ملاقات کی تو وہ اختلاف نبوت پہ تھا. ایک کہہ رہے تھے وہ نبی نہیں ہے, دوسرے کہہ رہے تھے وہ نبی ہے. اب جو ان کا قادیانیوں کا, ویسے یہ تو مربی کہتے ہیں, میں ربی کہتا ہوں ان کو, ربی. تو میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے مجھے بتایا. تو آپ یقین کریں اس وقت میرے پاس 48 قادیانی موجود تھے. میں نے جب کتابیں کھول کے ان کو دکھائیں, ان کے کفری عقائد, تو ان 48 نے میرے سامنے قبول اسلام کا اعلان کر دیا. اس کے بعد میں لاہور آیا, حیدرآباد چلا گیا. حیدرآباد الحمدللہ میری گفتگو ہوئی قادیانیوں سے, وہاں پہ 7 قادیانیوں نے قبول اسلام کیا. تو ابھی لاہور میں قادیانی سے گفتگو ہو رہی تھی تو اس کا حوال تھوڑا سا آپ کی نظر کر دوں. یہ میرے پاس ایک قادیانی بک ہے, اس کا نام ہے حمامت البشریٰ. لکھا ہوا ہے مرزا غلام احمد قادیانی, مسیح مود و مہدی مود. اس کتاب کا میں صفحہ آپ کے سامنے نکال رہا ہوں. یہ ہے 290 اور 291, 290 اور 291. اس میں میں نے اس بندے کو دکھایا, میں نے کہا اس کتاب میں کسی نے مرزے سے اس وقت پوچھا کہ مرزا صاحب آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو اب یہ کیا لکھتے ہیں, ذرا غور کیجئے گا. میرے لیے یہ جائز نہیں. کس کے لیے؟ مرزا خود کہہ رہا ہے میرے لیے. میرے لیے یہ جائز نہیں کہ میں نبوت کا دعویٰ کروں اور دائرہ اسلام سے خارج ہو جاؤں. تین باتیں ہیں غور سے یاد رکھیں, اور اسپیشلی میں اپنے جو میرے والدین کے, میرے خاندان کے لوگ ہیں, ان کے لیے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ صرف اور صرف یہ قادیانی کتب پڑھ لیں. مرزا بشیر احمد امی نے کہا ہے کہ مرزا صاحب نے فرمایا کہ جو بندہ میری کتابوں کو 3 دفعہ نہیں پڑھتا مجھے اس کے ایمان کا خطرہ ہے. اس کا مطلب ہے پڑھنی چاہیے. تو اپنی کتابیں پڑھیں, الحمدللہ انہی کتابوں کو پڑھنے کے بعد وہ اسلام قبول کر لیں گے. اور ایسے کئی واقعات ہوئے, جرمنی کے جو ہیڈ تھے, صدر تھے, شیخ رحیل صاحب, انہوں نے بھی قادیانی کتب پڑھی اور قادیانی چھوڑ دی. تو اس کتاب میں اس نے یہ لکھا ہے کہ میرے لیے جائز نہیں میں دعوی نبوت کروں, اور اگر ایسا کروں تو دائرہ اسلام سے خارج ہو جاؤں گا, اور پھر آگے لکھتا ہے کہ میں کافر قوم سے جا ملوں گا.
اب جب میں نے اس قادیانی سے کہا, میں نے کہا یہ جو مرزا نے لکھا ٹھیک لکھا, آپ کا یقین ہے؟ اس نے کہا جی میرا ایمان ہے بالکل ٹھیک لکھا ہے. تو میں نے یہ کتاب اسی طرح کھول کے اس کے سامنے رکھ دی. تو میں نے کہا میرے بھائی یہ ایک میرے پاس اور قادیانی کتب ہے, روحانی خزائن جلد نمبر 18. یہ میں نے کھولی, یہ ذرا دیکھیے گا جی, اس میں مرزا نے لکھا ہے کہ سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا. اب اس میں کیا لکھا ہے کہ میرے لیے جائز نہیں کہ میں اور کس سے خارج ہو جاؤں, اسلام سے خارج ہو جاؤں, اور کون سی قوم سے ملوں گا مفتی صاحب؟ کافر قوم سے. یہ جو کتاب ہے میرے پاس, یہ بھی مرزا غلام احمد قادیانی کی ہے, یہ دونوں اس کی ہیں. ایک میں کہتا ہے دعوی نبوت کروں تو کافر ہو جاؤں, یہاں پہ کہتا ہے سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں رسول بھیجا. اب جب میں نے اس قادیانی سے یہ پوچھا, میں نے کہا میرے بھائی یہ بتا دو کہ یہ سچ ہے یا یہ سچ ہے, تو اس کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا. پھر بات چلی آگے, میں نے اسے پوچھا, میں نے کہا دیکھیں آپ کلمہ پڑھتے ہیں, ابھی 7 ستمبر آ رہی ہے, آپ کو بھی پتہ ہے کہ قادیانیوں کو ہماری سب سے بڑی اسمبلی نے, سپریم کورٹ نے کافر قرار دیا ہے. میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں بھی پڑھتا ہوں, آپ بھی پڑھتے ہیں, کلمہ وہی ہے, اگر اس میں آپ یا میں فرق کر دیں تو پھر کیا ہوگا؟ اس نے کہا جی جو کرے گا کافر ہو جائے گا. اب لا الہ الا اللہ تو ہر نبی کو عطا ہوا, لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ, ایسا ہی ہے مفتی صاحب؟ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ. تو جب ہمارے نبی کی باری ہے تو اللہ نے فرمایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, پتہ چلا جو محمد رسول اللہ ہے یہ کلمے کا دوسرا حصہ ہے, پہلا لا الہ الا اللہ. اب یہی کتاب میں دوبارہ آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں, 18 نمبر جلد ہے جی. اس میں میں نے اس بندے کو ایک عبارت دکھائی, یہ وہ عبارت ہے, ذرا تھوڑا سا اس کو ذرا دیکھ دیں. اس میں لکھتا ہے کہ محمد رسول اللہ والذین ما اشد علی الکفار, یہ آپ سب جانتے ہیں یہ آیت مبارکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہوئی, اور اس وحی میں اللہ نے اپنے نبی کو محمد رسول اللہ کہا, مگر اس کتاب میں مرزا کہتا ہے کہ محمد رسول اللہ اس وحی الہی میں میرا نام رکھا گیا ہے. میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا آپ اس کتاب کے مطابق اسے محمد رسول اللہ مانتے ہیں؟ اب وہ قادیانی کہنے لگا نہیں جی میں نہیں مانتا. میں نے کہا وہ کہہ رہا ہے میرا نام رکھا ہے محمد رسول اللہ, تم کہتے ہو میں مانتا نہیں ہوں. میں نے یہ کتابیں صرف اس کو دکھائیں, کچھ نہیں کیا, کوئی اور کتاب نہیں لے کے گیا. الحمدللہ جب اس نے یہ اپنے عقائد دیکھے, خود پڑھ لیے, تو اس نے کہا جی میں آج کے بعد قادیانی نہیں ہوں, میں الحمدللہ مسلمان ہوں. تو ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ یہ جو لوگ غافل ہیں, نسل در نسل چلتے آ رہے ہیں, ان کو ہم نے صرف انہی کی کتابوں سے آئینہ دکھانا ہے. اور میں نے الحمدللہ اب ساری زندگی یہی کام کرنا ہے, اور میں نے اپنی زندگی آپ کے تھرو مفتی صاحب بتا رہا ہوں کہ ختم نبوت کے لیے وقف کر دی. ماشاءاللہ. جہاں میری ضرورت پیش آئے, جس بھی دنیا کے حصے میں کوئی قادیانی مجھ سے گفتگو کرنا چاہے, میں اپنی خدمات ان سے گفتگو کرنے کے حاضر ہوں. ماشاءاللہ, اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس اسلام کی طرف رغبت کو اور اسلام کی طرف آنے کو قبول اور منظور فرمائے. بھائی شمس الدین صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جب آپ قادیانیت کو چھوڑ کر اسلام کی طرف راغب ہوئے تو آپ نے گھر والوں پر کیا محنت فرمائی, اور گھر والوں کا رویہ آپ کے ساتھ اس دوران جب سے آپ قادیانیت سے مسلمان ہوئے آپ کے ساتھ کیا رہا؟ حضرت محنت ایسا ہے کہ جب میرے گھر والوں کو پتہ چلا کہ میں نے مرزا غلام احمد قادیانی کو چھوڑ دیا ہے, تو پہلے تو بہت پریشان ہوئے, مجھے بلایا, مجھے سمجھایا, میں نے ان سے باتیں کی. اس کے بعد انہوں نے چناب نگر کے اندر 3 مربی حضرات بلائے جنہیں میں ربی کہتا ہوں, ان سے گفتگو ہونے کے بعد میرے والد صاحب نے یہ کہا
کہ صرف ایک بات بتاؤ، تم واپس قادیانیت میں آ رہے ہو یا نہیں آ رہے؟ اس کی وجہ ہے کہ وہ آرمی ریٹائرڈ ہیں اور ذرا سخت طبیعت کے مالک ہیں۔ تو جب میں نے ان سے کہا، میں نے کہا اب تو ساری زندگی محمد رسول اللہ کے دین پہ چلنا ہے، نہ کہ غلام قادیانی کے دین پہ چلنا ہے، تو 1.5 سال تقریباً ہو گیا وہ مجھ سے بات نہیں کرتے، میرے والد صاحب۔ والدہ مجھ سے بات کرتی تھی، جب یہ میں نے اپنی تبلیغ اپنے سسٹر کے گھر لے کے گیا تو وہاں پہ یوں ہوا کہ وہ بہت ہی کٹر قسم کی خاتون ہیں، بہت مضبوط ہیں قادیانیت میں، کہ ان سے گفتگو کے دوران انہوں نے مفتی صاحب مجھے یہ کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ بھی مجھے یہ کہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی جھوٹا ہے تو میں اس بات پہ بھی یقین نہیں کرتی۔ میں نے کہا، جیسے آپ نے استغفر اللہ پڑھا، میں نے کہا اپنی سسٹر سے کہ آپ استغفر اللہ پڑھ لیں، آپ نے بہت بڑی بات کہہ دی جو آپ کو نہیں کہنی چاہیے۔ تو انہوں نے مجھے کہا نہیں، مجھے پتہ ہے کہ